बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ सामईन, नाज़रीन, तमाम अहबाब जो देखेंगे सुनेंगे उनको मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली वीडियो में मैंने इब्तदाई जो बात थी, जिस हवाले से मैंने गुफ्तगू करनी थी, उसके हवाले से आपके सामने चंद बातें पेश की थी। अब मैं मज़ीद वजाहत के साथ कुछ आपके सामने अर्ज़ करना चाहता हूँ कि कोई भी राफ़ज़ी शिया सहाबा कराम की तारीफ़ नहीं कर सकता, और सहाबा कराम की तारीफ़ अहले सुन्नत ही करते हैं। यह अहले सुन्नत का ही शेवा रहा है। हज़रत क़िबला पीर नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, आपकी जो मनाक़िब की किताब है फ़ैज़ निस्बत, अगर उसको देखा जाए तो उसमें आपने सहाबा कराम हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी मनक़बत लिखी कि खिलाफत नबी की इब्तदा है सिद्दीक़। ये उन लोगों के लिए है जो कहते हैं कि जी शिया थे। शिया का अक़ीदा है कि मौला अली से खिलाफत शुरू होती है। हज़रत शाह नसीरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह आप यहाँ पर फरमा रहे हैं कि खिलाफत नबी की इब्तदा है सिद्दीक़, और उसके बाद हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी मनक़बत लिखी कि इस्लाम की शौकत सदफ़ दी का गौर है, शाहकार रिसालत जिसे कहिए वो उमर है। और इसके बाद हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी मनक़बत लिखी कि अल्लाह अल्लाह ये थी सीरत उस्मान गनी। और उसके बाद मौला कायनात मुर्तज़ा मुश्किल कुशा मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी मनाक़िब लिखी, और इमाम हसन इमाम हुसैन। तो ये एक सिलसिला तो ज़हाब है जो लड़ी शुरू होती है और फिर आगे ये औलिया कराम तक चलती है मनाक़िब की। तो अर्ज़ ये करना चाहता हूँ कि मैं इस हवाले से काफ़ी दिनों से देख रहा था, शोर उठा हुआ है कि जी राफ़ज़ी हैं, शिया है, और हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके गुस्ताख हैं। आपकी जो किताब नामो नसब है, इसके हवाले से बदगुमानियाँ फैलाने की कोशिश की जा रही है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो किताब है नामो नसब, ये लिखी गई किस हवाले से है। नामो नसब ये किताब हज़रत सैयदना गौस आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह आपके दिफा में लिखी गई है, और इस किताब के अंदर आपके नसब को सैयद होना आपका साबित किया गया है। इसके अलावा इस किताब के अंदर सैयद की बात भी है, निकाह सैयदा वाला मामला भी है, जो इसके बाद बहुत बड़े एक मार्के का पेश खैमा बना, और ये इख्तलाफ पैदा हुआ कि गैर सैयद से सैयदा का निकाह हो सकता है या नहीं। और उसके अलावा मुख्तलिफ़ मौज़ूआत हैं तारीख़ी हवाले से भी। तो उसी तारीख़ी एतबार से अगर इस किताब के हवाले से बात की जाए, और यहाँ पर एक जो चीज़ है कि मैं अर्ज़ कर रहा था कि अगर तारीख़ी हवाले से बात की जाए तो मुख्तलिफ़ बातों के होते हुए वहाँ पर यज़ीद के हवाले से बात आ गई। अब जब यज़ीद के मसले पर बात आई तो हज़रत क़िबला पीर साहब ने यहाँ पर जो हमारे सलफ़ सालिहीन का अक़ीदा था, ख़ुसूसन हज़रत आला गोलड़वी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वो बयान फरमाया, इमाम अहमद बिन हम्बल का फतवा। इसी तरह वहाँ पर आगे जब बात आई हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में, तो ये वजाहत मैं इसलिए करना चाहता हूँ ताकि जो लोग यहाँ पर समझते हैं कि शायद आप गुस्ताख थे, तो उनके इस अक़ीदे का रद्द हो जाए। तो आपने बाब बांधा है जनाब मुआविया के हक़ में वारिस शुदा अहादीस पर मुहद्दिसीन का तबसरा। अब यहाँ पर मुलाहिज़ा फरमाएँ कि हज़रत क़िबला पीर साहब ने जो रिवायात अक्सर नासबी हज़रात मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान घटाने के लिए हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान बयान करते हैं, तो वो तमाम जो रिवायात हैं उनके हवाले से हज़रत क़िबला पीर साहब ने वाज़े तौर पर फतवे लिखे, उलमा के हवाले पेश किए कि ये सारा कुछ करना इस तरह से वो हज़रत अली की शान को घटा नहीं सकते, और उन रिवायात का झूठा साबित होना साबित किया
یہ مختلف یہاں پر حوالے ہیں، اور خصوصاً یہاں پر ایک حوالہ انہوں نے جو دیا ہے منہاج السنہ، یہ ابن تیمیہ کا حوالہ ہے۔ ابن تیمیہ کے نام سے آپ واقف ہوں گے۔ نواسب کے ہاں جو ابن تیمیہ کو اہمیت حاصل ہے اور جو یزید کی وکالت کے حوالے سے وہ لوگ کہتے ہیں، اس کے حوالے سے بھی آپ جانتے ہوں گے۔ تو یہ جناب ابن تیمیہ لکھتے ہیں کہ ہاں، معاویہ کے ساتھ مروانیہ کا ایک بڑا گروہ ہے، وہ لوگ جنہوں نے ان کے لیے ساتھ مل کر لڑائی کی، یا ان کے بعد جو ان کے متبعین ہوئے، وہ کہتے ہیں کہ معاویہ علی المرتضیٰ کے ساتھ لڑائی کے معاملے میں حق پر تھے، اور معاویہ مجتہد و مسیب تھے، اور علی المرتضیٰ اور ان کے ساتھی ظالم تھے یا خطائے شادی میں مبتلا تھے۔ اور اس سلسلے میں معاویہ کے لیے بہت سی کتابیں بھی لکھی گئیں۔ آگے پھر انہوں نے لکھا جیسے کتاب المروانیہ، جس کے مصنف جائز ہیں۔ اور ایک گروہ نے تو معاویہ کے فضائل میں من گھڑت روایات اور احادیث رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی، لیکن وہ سب کی سب جھوٹ ہیں، اور اس سلسلے میں ان کے لیے لمبے چوڑے دلائل ہیں جہاں جن کے ذکر کا موقع نہیں، لیکن یہ لوگ اس بارے میں اہل سنت کے نزدیک خطا پر ہیں، اگرچہ روافظ یعنی شیعہ کی خطا ان کی خطا سے بڑھ کر ہے۔ یہ یہاں پر یہ عبارت ہے، اس کا میں صفحہ نمبر بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، صفحہ نمبر 518 ہے، اور منہاج السنہ کا یہ حوالہ ہے۔ تو اگر اس حوالے سے آپ حضرت قبلہ پیر صاحب پر گستاخ ہونے کا فتویٰ لگا رہے ہیں تو ہمت کریں، اور سب سے پہلا جو فتویٰ ہے وہ ابن تیمیہ پر لگائیں۔ اس کے بعد انہوں نے ایک باب بندھا ہے کہ دور بنو امیہ کی بدعات، اس سلسلے میں انہوں نے حضرت امیر معاویہ کے دور کی ایک دو باتیں ذکر کر کے آگے یہ بات فرمائی کہ اس سلسلے میں جو حضرت امیر معاویہ کے بعد والے لوگ تھے وہ اس سلسلے میں زیادہ بڑھ گئے تھے۔ اور اس کے بعد آپ آگے اگر دیکھتے جائیں تو آپ نے ان لوگوں کے حوالے سے بھی واضح طور پر لکھا ہے کہ جو حضرت امیر معاویہ کو دائرہ صحابیت سے خارج کرتے ہیں یا دائرہ اسلام سے خارج کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ بھی جو چیز ہے اس کو انہوں نے ذکر کیا یہاں پر۔ تو اس سلسلے میں یہ اتنی ساری جو وضاحت ہے یہ میں نے آپ کے سامنے کر دی۔ تو یہ جو آگے یوم الفتح کا تفصیلی جائزہ، یہ جو باب ہے، یہاں سے اس مسئلے کی مزید وضاحت ہوتی ہے، اور آپ نے اس سلسلے میں لکھا کہ حضرت امیر معاویہ کے حوالے سے کہ ان کا جو ایمان ہے وہ کس طرح سے معتبر ہے۔ اور پھر ایک اور چیز کہ حضرت ابو سفیان جو تھے ان کے گھر کو رسول اللہ نے دارالامان قرار دیا جب مکہ فتح ہوا، تو اگر ان کا ایمان معتبر نہ ہوتا تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں اس کو معتبر قرار دیا؟ تو یہ بات ہے کہ ان چیزوں سے وہ یہ نہیں ثابت کر سکتے کہ حضرت قبلہ پیر صاحب نے حضرت امیر معاویہ کی گستاخی کی ہے یا کوئی ایسی بات کی ہے، بلکہ آپ نے حضرت امیر معاویہ کے دفاع کیا ہے۔ اور ایک اور اگلی بات میں آپ کو بتاؤں جو بڑی حیرت والی بات ہے کہ آپ نے یہ بات بھی کی ہے کہ جو حضرت امیر معاویہ کو صحابی نہیں مانتا، مسلمان نہیں مانتا، ان کے حوالے سے بات زبانی کرتا ہے، وہ خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتا ہے۔ تو اب میں پوچھتا ہوں ان مولوی صاحب سے کہ جو گستاخوں کے حوالے سے، گستاخی کے حوالے سے پیر صاحب کا تعارف کروا رہے ہیں، میں ان سے یہ سوال کرتا ہوں عاجزانہ طور پر کہ نام و نسب کو اٹھائیں اور اس کتاب کو اٹھا کر ہمیں بھی تو ذرا بتائیں کہ کہاں پر حضرت قبلہ پیر صاحب نے جناب امیر معاویہ کو گستاخ لکھا ہے یا جناب امیر معاویہ کے حوالے سے انہوں نے کوئی بات زبانی کی ہے۔ پھر ایک اور چیز کہ روافظ وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی شان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی شان کبھی بیان نہیں کریں گے۔ حضرت قبلہ پیر صاحب نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی شان بیان کی، منقبت لکھی، اور ایک خطاب کے دوران آپ کی شان بیان کرتے باقاعدہ رو پڑے، اور حاضرین سے اس بات کا عہد لیا کہ انشاءاللہ وہ حضرت عائشہ کی حرمت پر پہرا دیں گے۔ تو میں آخر میں صرف ایک شعر اس منقبت کا سنا کر آپ حضرات سے اجازت چاہوں گا کہ مرحبا یہ جلوائے زیبائے بام عائشہ، مرحبا یہ جلوائے زیبائے بام عائشہ،
ہے ہلال آمنہ ماہ تمام عائشہ۔ اللہ تبارک و تعالی سب کی حاضری اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب